سب کچھ رسول اللہ کا ہے بس. ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, اور چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو. یہ نہ ساقیوں تو پھر میں بھی نہ ہو, خم بھی نہ ہو, بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو, تم بھی نہ ہو. اور خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے. اے حکومت بدلن نالے خیمہ نہیں کھڑیا, یہ جالی ووٹ لے کے وزیر اعظم بندہ بن جاوے. میں کہا اقبال خیمہ کی دی وجہ تو کھڑیا, کہندا خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے, اور نبض ہستی تپشا مادہ اسی نام سے ہے. دشت میں دامن کوثار میں میدان میں ہے, باہر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے, چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے, اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے.